ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 6/1/2019 الاصول الثلاثہ لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی یہ عظیم الشان کتاب ہے، اور گفتگو چل رہی ہے اسلام کے اہم ترین ارکان. اور کل کا درس ان دلائل کے بارے میں تھا جو نماز، زکوٰۃ اور توحید کی تفسیر میں مؤلف نے ذکر فرمائی ہے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. زکوٰۃ کا معنی اور مفہوم کل کے درس میں ذکر کیا گیا لغت میں. کیا معنی تھا اس کا؟ پاکی، صفائی، ستھرائی. اور عربی میں اس کو کہا النماء والزیادہ، بڑھنا، زیادہ ہونا. یہ لغت میں، پر شریعت کی زبان میں دونوں میں تھوڑا سا کبھی کبھار عام خاص کا فرق ہو جاتا ہے. شریعت کی زبان میں زکوٰۃ بول کر کے کیا معنی مراد لیا جاتا ہے وہ ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. ہم جانتے ہیں پر اسے تعبیر کرنے کی ضرورت ہے. کیا ہے وہ، آپ بتائیں، کون جانتے ہیں؟ ہاں، اگر کسی کو معلوم ہے تو بتائیں. شیخ، متعین اشیاء پر، ہاں ہاں، مقدر مدت گزرنے کے بعد مقدر مقدار میں جو رقم نکالی جاتی ہے وہ زکات کہلاتی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت اچھا، بہت اچھی کوشش. اور کوئی کوشش ان کے علاوہ؟ ماشاء اللہ. یہ دیکھیے، پہلے عربی میں لکھتا ہوں پھر اس کا مفہوم بتاؤں گا. التعبد للہ، للہ عز وجل بإخراج جزء من المال لطائفة مخصوصة. زکوٰۃ هو التعبد لله عز وجل بإخراج جزء من المال لطائفة مخصوصة. زکوٰۃ کہا جاتا ہے اللہ رب العالمین کی عبادت کی غرض سے. یہ ورڈ ہمیشہ جب بھی اس طرح کی نیک کام کے تعلق سے آئے تو اس کو ضرور شامل کرنا چاہیے. عموماً لوگ بھول جاتے ہیں اس کو شامل کرنا. یہ ورڈ عبادت کے ارادے سے، عبادت کی غرض سے، عبادت کے مقصد سے مال میں سے کچھ حصہ، کچھ مخصوص لوگوں کے لیے واجبی طور پر نکالنا. ضروری طور پر نکالنا اللہ کی عبادت کی غرض سے. عبادت یعنی رب کا تقرب اور نزدیکی حاصل کرنے کے، ثواب حاصل کرنے کے ارادے سے مال میں سے کچھ حصہ کچھ مخصوص لوگوں کے لیے ضروری طور پر نکالنا، یہ زکوٰۃ کہلاتا ہے. تو یہ زکوٰۃ کا مفہوم شریعت کی زبان میں. جب بھی زکوٰۃ بولا جائے شریعت اس سے یہی مراد لیتی ہے.
کہ عبادت کے ارادے سے، ثواب کے ارادے سے کچھ حصہ ایسے لوگوں کے لیے نکال دیں جن کا نام اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے، کہ آپ انہیں دے دیں. تو یہ کام اگر کوئی شخص کر رہا ہے تو وہ زکوٰۃ دے رہا ہے. واضح ہوا؟ ہے اب اس کو دیکھے بغیر اپنی زبان میں اس کو بتائیے، کون بتائیں گے؟ ہاں چلے کھڑے ہو کے. اللہ کی عبادت کی غرض سے اپنے مال میں سے کچھ حصہ کچھ متعین لوگوں کے لیے نکالنا، جسے صحت کی نگاہ میں واجبی طور پر، ایک ہے استحبابی طور پر وہ صدقہ ہے، اور ایک ہے واجبی طور پر وہ زکوٰۃ ہے. دونوں میں فرق ہو گیا، صدقہ اور زکوٰۃ میں. یعنی صدقہ دینا یہ واجب نہیں ہے، اور زکوٰۃ دینا یہ واجب ہے. یعنی یہ اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اور وہ نہیں، وہ اگر دیتے ہیں الحمدللہ، نہیں دیتے ہیں تو گنہگار نہیں ہوں گے. اب اس کو سامنے رکھ کر کے ایک سوال آتا ہے، اور اس کا جواب آپ لوگ ماشاءاللہ دے چکے ہیں کہ ضابطہ کیا ہے، کس کے اوپر زکوٰۃ ہے. یہ زکوٰۃ کا مفہوم ہوا کہ زکوٰۃ اسے کہتے ہیں، پر کس کو دینا ہے؟ کیا سارے لوگ دیں گے، یا کچھ دیں گے کچھ نہیں دیں گے؟ کچھ دیں گے کچھ نہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ نمبر ایک، صحیح کہا آپ نے، سب کہہ چکے ہیں، پھر اسی کو دہرانا ہے، جن کی حیثیت ہو، جو بھی کہہ سکیں اپنی زبان میں جن کی حیثیت ہے، اسی کو کہتے ہیں نصاب تک پہنچا ہوا مال. اگر کسی کے پاس مال اتنا پہنچا ہوا ہے جسے شریعت نے متعین کر دیا ہے، مقرر کر دیا ہے کہ یہاں تک اگر کسی کے پاس مال ہے تو زکوٰۃ دے گا، ہر چیز میں متعین کر دیا ہے، ہر چیز کے اندر متعین کیا ہے، اس سے کم ہے تو نہیں، اس سے زیادہ ہے تو ہے، اتنا ہے اس سے زیادہ ہے تو ہے، ہر ایک کے اندر متعین کیا ہے، اسی کا نام ہے اردو زبان میں نصاب. مال کہاں تک پہنچ جائے؟ نصاب تک پہنچ جائے، یہ پہلی چیز ہے. پہلا یہ ہے کہ مال نصاب تک پہنچا ہو، ایک متعین مال، ایک متعین مقدار میں مال ہو، اس سے کم نہ ہو، یہ نصاب ہے. جی نمبر دو، کیا بتائے تھے ابھی؟ بتا چکے ہیں ابھی، دہرائیے اس کو. دوسرا کیا ہے؟ حولان حول، اسی کو آپ نے ایک سال کہا. حول کے معنی سال، حولان کے معنی گزرنا، یہ دونوں عربی کا ورڈ ہے، عربی کا ورڈ ہے. حولان حول، حالا یحولو، چکر لگانا، اور حول سال، ایک سال کا عرصہ اس پر گزر جائے، اسی کو کہا گیا حولان حول. آسان زبان میں ایک سال اس نصاب پر ہو جائے. اب آئیے کلیئر کرتے ہیں. ایک شخص ہے جن کا نام ہے، کیا نام ہے؟ فیضان. ان کے پاس اتنا گرام سونا ہے، کتنا؟ اللہ کرے، اتنا گرام سونا ہے، ٹھیک. سوال ہے کیا نصاب تک یہ پہنچا یا نہیں؟ پہنچ گیا ماشاء اللہ. ابھی پہلا سوال ہے، یہ ہے نصاب. ہم نے کہا ایک شخص ہے جن کا نام یہ ہے اور ان کے پاس اتنا سونا ہے، کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نصاب تک ان کا یہ سونا پہنچا؟ کلیئر بتائیں، کلیئر ہے، پہنچ گیا. ایک اور صاحب ہے، ان کے پاس اتنا سونا ہے، نصاب تک پہنچا؟
تھوڑا اور بڑھا دیتے ہیں, پہنچا یعنی ضروری ہے کہ وہ اب پہنچا نہیں پہنچا, پہنچا کہ نہیں پہنچا, پہنچ گیا یعنی نہیں پہنچا, نہیں پہنچا, پہنچ گیا, پہنچ گیا, یہی نا. اب اگر کسی شخص کے پاس نصاب تک مال ہے, کس مہینے میں آپ پہنچا, مہینہ بتائیے, رمضان, ماشاء اللہ, چلیے رمضان, نصاب تک پہنچا رمضان میں, رمضان کے بابرکت مہینے میں سونا 85 گرام ان کے پاس پہنچ گیا, اب کیسے اور کب یہ زکوٰۃ اس کا نکالیں گے؟ جس دن پہنچا ہے اگلے ہفتے میں اس دن نکال دیں گے. ارے میں نے اگلے ہفتے کہا, آپ ایک سال کر دیے, اگلے سال یعنی ایک سال اس پر گزرنا ضروری ہے. اگر 6 مہینے گزرنے کے بعد ان کے پاس اتنا ہو گیا, 6 مہینے گزرنے کے بعد, اور پھر 7ویں مہینے میں اتنا ہو گیا, دینا ہوگا کہ نہیں؟ کیوں, سال نہیں پورا ہوا, تو صحیح جواب کیا ہے اس کا, دینا ہے نہیں دینا ہے؟ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں سال گزارنا ہوگا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں دینا ہے, کوئی ایک جواب بتائے. یہ جو آیا جس مہینے میں آیا وہیں کٹ پٹ ہو گیا, جس مہینے میں آیا یعنی وہاں معاملہ ختم ہو گیا, گویا زیرو میں ہم آ گئے زکوٰۃ کے تعلق سے. جس مہینے میں یہ آیا وہ پہلا مہینہ ہو گیا, مطلب ایسا جواب دیں, پورا نہ نہ کہہ دیں, پورا ہاں نہ کہیں. جب یہ ہوا تو آپ یہ سمجھیں کہ اب زیرو ہو گیا, یعنی نصاب سے نیچے جب آیا تو آپ یہ سمجھیں کہ اب کوئی معاملہ نہیں ہے, کسی طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے. اور جب اس کے اوپر یا اس تک جس دن جس مہینے میں پہنچا اسی دن سے کاؤنٹنگ شروع کر دیں, یہ پہلا مہینہ ہو گیا. اب جب آپ مہینہ گنتے گئے اور پھر اتنے مہینے ہو گئے, 12 ہو گئے نا, تو اب نکال دیں, یہ حولان حول ہو گیا, یہ حولان حول ہو گیا. یعنی 29 اگر شریعت کا جو اعتبار ہے 29 اور 30 تو پھر پورا ہو گیا, اس لیے کہ تاریخ عربی مانی جاتی ہے, انگریزی تاریخ کا اعتبار نہیں ہے. تو اگر 1 دن 2 دن کی بات ہے تو عربی تاریخ کے اعتبار سے کاؤنٹنگ کریں گے, انگریزی تاریخ کے اعتبار سے نہیں. خیر بتانا مقصود تھا کہ جب تک یہ دونوں چیزیں کسی ایک انسان کے اندر نہیں پائی جاتی اس وقت تک فرض نہیں ہوگا, اپنے طور سے دینا چاہے تو کوئی حرج نہیں ہے, دے سکتا ہے. تو ایک بات تو یہ تھی کہ 2 اہم شرطیں ہیں مال کے اندر, اگر کسی مال کے اندر یہ دونوں باتیں پائی جاتی ہیں تو زکوٰۃ اس کی طرف سے دے دی جائے گی. اگر یہ مال کسی پاگل کا ہے تو کیا اس کی طرف سے زکوٰۃ نکالیں گے؟ اگر کسی بچے کا ہے تو پیدائشی بچہ ہے, ابھی کچھ نہیں بول سکتا, نہیں کچھ نہیں کر سکتا, زکوٰۃ نکالیں گے اس کا کہ نہیں؟ ہاں,
جی جواب یہی صحیح ہے، جواب یہی صحیح ہے، یہ مالی حق ہے، یہ حق مال کا ہے اور مال کے اعتبار سے شروط پورے ہیں، یہ نہیں دیکھا جائے گا جس کا ہے اس کے اندر سمجھنے سوچنے وغیرہ کی صلاحیت ہے یا نہیں، کیونکہ اس کا تعلق جسم سے نہیں مال سے ہے، اگر جسم سے تعلق رہے گا تو وہ شرط آئے گی سوچنے سمجھنے کی اور بلوغت کی جسمانی اعتبار سے، لیکن یہاں جو عبادت ہو رہی ہے مال کی عبادت ہو رہی ہے اور مال کے لیے جو شروط ہیں وہ اوپر ذکر کیے گئے ہیں، نصاب تو پہنچا ہوا مال ہے، سال گزرا ہوا ہے، اب وہ جس انسان کا بھی ہو، چھوٹا ہے بڑا، مرد ہے عورت، جوان ہے بوڑھا، پاگل ہے، اگر یہ جیسے سونا بتا رہی ہے اتنی اماؤنٹ اگر آپ کا پیسہ ہے وہ کسی اور کے پاس ہے تو اس کے اوپر زکات ہوئے گی؟ مالک جو ہے وہ دے گا، اگر کسی انسان نے قرض لے لیا ہے تو قرض والا شخص اس کی زکات نہیں دے گا، ایگزامپل آپ کا پیسہ ہے، آپ نے کسی اور کو دیا ہے اس کا پیسہ، ابھی آپ کے پاس زکات نکالنے کے لیے پیسے نہیں لیکن آپ کئی لاکھ روپے آپ کا ہے، جی وہ یہ الگ ہے کہ ہم اس کو نکالیں کیسے، پر واجب ہو گیا ہے، اگر یہ دونوں چیزیں ہیں کہ نصاب تک پہنچا ہوا ہے اور سال گزر گیا ہے تو فرض ہو گیا، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے دینے کے لیے تو ہمارے اوپر قرض ہو گیا، اللہ کا قرض ہمارے اوپر آ چکا ہے، جتنا جلد ممکن ہو اس قرض کی ادائیگی کی شکلیں نکالنے کے لیے، شکلوں کے لیے ہم غور کریں، جی ہاں دیکھیے آپ نے جو ذکر کیا ہے وہ سونے چاندی کے حوالے سے تو اس کا راستہ آسان ہے، آپ اس میں سے کچھ نکال سکتے ہیں، نکال کر کے اس کی زکات دے دیں، یعنی کچھ چیزیں اس میں سے آپ بیچ دیں یا اس میں سے جو حصہ زکات کے برابر ہو رہا ہے اتنا آپ زکوٰۃ میں ادا کر دیں، زیور ہی صحیح، نقدی صحیح جو موجود ہے وہی صحیح، وہی دے دیں، اور اگر انسان کے پاس دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، جو کچھ ہے وہ دوسرے کو دے چکا ہے اور وہ نصاب تک پہنچا ہوا ہے، ایسے میں کیا کرے گا؟ دو شکل ہے، ملنے کی امید ہے تو ہر سال زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کرے گا، اور اگر نہیں کر پا رہا ہے تو اس کے اوپر قرض آئے گا، اور اگر ملنے کی امید نہیں ہے تو اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے، اس قرض کے ملنے کی امید یا جس کے پاس بھی امانت گئی ہوئی ہے اگر وہاں سے ملنے کی امید نظر نہیں آ رہی ظاہری جو حالات ہیں تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، طاقت بھر انسان کے اوپر شریعت کی ذمہ داریاں ہیں، اگر انسان کی طاقت کے باہر کی کوئی چیز ہے تو شریعت کے اوپر شریعت کی طرف سے آئی ہوئی ذمہ داری اٹھ جاتی ہے، تو یہاں جو معاملہ ہے وہ مال کا ہے، مال ہے اور یہ دونوں شرطیں اس کے اندر پائی گئی ہیں تو زکوٰۃ دینا ہے، نہیں ہے تو نہیں ہے، میں ایک مثال دیتا ہوں سمجھنے کے لیے، اللہ نہ کرے ایک پاگل ہے، ماچس سمجھتے ہیں، ماچس کی ڈبیا اتنی بڑی سی ملتی ہے، ماچس کی ڈبیا لیا اور یوں جا کر کے کسی کے گھر میں آگ لگا دی، اب گھر جلنے لگا، پورا گھر جل کر کے خاک ہو گیا یا دکان جل گئی، کس نے کام کیا؟ پاگل نے جلا دیا کہ نہیں، نقصان ہوا کہ نہیں، کیا نقصان ہوا؟ مال نقصان ہوا، مال نقصان ہوا، اگر انسان جان بوجھ کر غلطی کرتا ہے تو اس سے بدلہ لیا جاتا ہے، یہاں تو جب عقل ہی نہیں ہے تو جان بوجھ کا مطلب ہی نہیں ہے، لیکن مال نقصان ہوا ہے تو مال کے بدلے میں مال، دیت، مال کے بدلے میں مال،
اگر اس کے پاس مال ہے تو وہ یا اس کے جو اولیاء ہیں اسبا جس کو کہتے ہیں وہ سب جمع کر کے اور اس کی بھرپائی کریں گے اس شخص کے لیے جس کا نقصان ہوا ہے. وہ نہیں سمجھتا پر اس کے ذمہ داران تو سمجھتے ہیں. انہوں نے اگر دیکھ بھال میں کمی کیا ہے تو دنیاوی اعتبار سے اس کو ادا کریں گے. یہ بات اگر ذہن میں آ جائے بیٹھ جائے اور ہم سمجھ لیں تو بہت سارے جھگڑوں کا حل ہمارے سامنے کلیئر ہو کر کے آ جاتا ہے. گاؤں وغیرہ میں بستی وغیرہ میں ہوتا یہ ہے کہ لوگ اپنی بکریوں کو اور بکروں کو اور اس طرح کے بہت سارے جانوروں کو چھوڑ دیتے ہیں. کہاں جا رہے ہیں؟ کھیتوں میں جا رہے ہیں اور کھیتوں میں لوگوں نے فصلیں لگا رکھی ہیں. یہ جا کر کے دھواں دھار سب پورا نقصان کر دیتے ہیں. کھانے کی چیزیں کھا رہے ہیں، عقل ہے ان کے پاس نہیں ہے، وہ عقل نہیں ہے نا، ان کے کیا پتہ یہ فلاں کا ہے یہ فلاں کا ہے کھانے کی چیز کھا رہے ہیں، پر جن کی ہے ان کے پاس عقل ہے تو ان بکریوں کو کچھ نہیں کہا جائے گا، لیکن ان کے جو مالکان ہیں ان کو کہا جائے گا کہ کام انہوں نے کر دیا ہے، آپ اس کو بھر دیں، جو نقصان کیا انہوں نے آپ اس کی بھرپائی کر دیں، بات ختم ہو گئی. یہ ہے دراصل عدل، اس کا نام ہے انصاف. ان کو سزا نہیں دیا جائے گا، کیوں؟ عقل ہی نہیں ان کے پاس کہ انہیں آپ کچھ سمجھا سکیں، کوئی گائیڈنگ کر سکیں ان کی. ہیں اصل میں دیکھیے دو حق ہیں، حق دو ہیں، ایک حق ہے اللہ کا اور دوسرا حق ہے بندوں کا. اللہ کا جو حق ہے، اللہ رب العالمین نے اپنا حق معاف کر دیا ہے ان لوگوں کے اوپر سے جن کے پاس عقل نہیں ہے، رب نے اپنا حق معاف کر دیا ہے. پر بندوں کا حق باقی ہے، بندہ بھی معاف کر دیتا ہے الحمدللہ، نہیں معاف کرتا ہے تو اس کو اس کا حق ملنا چاہیے. یہ ہے دراصل، ہر چیز میں یہ دونوں کے حقوق آتے ہیں، رب کا حق، بندے کا حق. رب کا حق یہ ہے کہ کسی کو آپ نقصان پہنچائیں گے تو گنہگار ہوں گے اور بدلہ بھی دینا پڑے گا. اگر نقصان کیے ہیں، جلا دیے ہیں، مار دیے ہیں، کچھ نقصان پہنچا ہے تو گناہ بھی ملے گا اور بدلہ بھی دینا پڑے گا. تو گناہ رب کا حق ہے اور بدلہ یہ انسان کا حق ہے، تو یہ دونوں چیزیں آتی ہیں. اب اگر ہم توبہ اور استغفار کر لیتے ہیں تو اللہ گناہ کو معاف کر دیتا ہے، پر بدلہ باقی رہتا ہے جب تک کہ بندہ نہ معاف کر دے. تو بندہ بھی اگر معاف کر دیتا ہے تو پھر کچھ نہیں دینا پڑے گا. تو زکوٰۃ کا تعلق مال سے ہے، اس میں بندوں کا حق ہے، بندوں کا اس میں حق ہے کہ مال جس کے پاس اتنا ہوگا تو اس میں کچھ لوگوں کا حق ہے. تو ان کے پاس عقل نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکے، تو جن کے تصرف میں ہے، جن کے ذمے میں ہے، وہ اتنا نکال کر حق والوں کو ان کا حق دے دیں. یہ ہے دراصل اس کے اندر مسئلہ. تو سارے لوگوں کے مال میں زکوٰۃ دینی ہے، اب وہ چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، مرد ہوں، عورت ہوں، جیسے بھی ہوں. اگر مال والے ہیں، مسلمان ہیں، تو انہیں یہ سب چیزیں ادا کرنی ہیں. آگے بڑھتے ہیں، اس لیے کہ اس کو ختم بھی کرنا ہے. زکوٰۃ کا مسئلہ کسی حد تک ہوا. اس کے آگے ہے وہ دلیل الصیام. آگے آیت کریمہ میں کہا گیا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينُ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. یہی سیدھا دین ہے، یہی سیدھا دین ہے، سیدھا دین. قیمہ قامہ سے ہے، قامہ کے معنی کھڑا ہونا، قامہ یقوم وقوم للہ قانتین، کھڑے ہو کے نماز پڑھو. قامہ یقوم سے قیم ہے، جب کوئی چیز اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے تو وہاں پر اس طرح کے کلمات آتے ہیں. اللہ رب العالمین کے ناموں میں سے ایک نام کیا ہے؟ قیوم. وہ خود بھی کھڑا ہے، خود بھی قائم ہے، اپنے آپ کو قائم کیے ہوئے ہے، اوروں کا بھی جو قیام ہے، چاہے دنیا میں ہو
روئے زمین پہ ہو یا آسمان میں ہو، سب کو وہی قائم کی ہوئی ہے، قامہ یقوم. تو یہ جو شریعت قائم ہے دراصل اس کی بنیادیں یہی سب عدل اور انصاف والی باتیں ہیں جس کا تذکرہ کیا گیا ہے. یہ دین کی یہ جو بنیادیں ہیں بتائی گئی ہیں ابھی جن کا تذکرہ ہو رہا ہے، انہی بنیادوں پر یہ دین قائم ہے، انہی بنیادوں پر یہ دین کھڑا ہے. یعنی عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، صاف ستھرے اور سیدھے راستے اور سیدھی باتیں جو بتائی جا رہی ہیں، انہی سب اصولوں پر یہ دین قائم ہے. اسی لیے کہا گیا وذلک دین القیمہ. آگے دیکھیں، ودلیل الصیام قوله تعالی، اور روزے کی دلیل، یعنی روزہ بھی اسلام کے ارکان میں سے ایک اہم ترین رکن ہے، ایک اہم ترین رکن ہے. تو اس کی رکنیت کی دلیل کیا ہے؟ یہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تمہارے اوپر روزہ فرض کر دیا گیا ہے. یہاں روزے سے مراد رمضان کا روزہ ہے، روزے سے مراد رمضان کا روزہ فرض ہے، جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حدیث میں اس کی وضاحت اور صراحت موجود ہے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ تم سے پہلے کے لوگوں پر لکھ دیا گیا تھا، فرض کر دیا گیا تھا، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ. شاید اس سے پہلے تقوی کا معنی آ چکا ہے، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ، آیا ہے. کیا معنی ہے تقوی کا؟ چلے تھوڑا سا بتائیں، تھوڑا سا بتائیں. علم کے ساتھ اللہ کا خوف کر رہا ہے. علم کے ساتھ اللہ کا خوف. اور کوئی معنی؟ بچنا. بچنا، یہ اس کا اصلی معنی ہے. تقوی وقایہ سے ہے، تقوی وقایہ سے ہے، واو قاف الف یا تا، وقایہ، وقایہ، وقایہ کے معنی بچاؤ، بچنا، بچنا. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. تو ابھی فی الحال چلے تھوڑا تھوڑا کر کے لے کے چلتے ہیں. تقوی وقایہ سے ہے، جس کے معنی کیا ہے؟ بچنا. کس چیز سے بچنا ہے؟ کس چیز سے بچنا ہے؟ ہر وہ کام، سب چیز جو کہیں گے سب داخل ہوگا اس میں، جتنا آپ کہہ سکیں گے سب اس میں آئے گا. گناہ سے بچنا، اللہ کے غضب سے بچنا، عذاب سے بچنا، ہے ہر وہ چیز جس سے اللہ رب العالمین چاہتا ہے کہ ہم اس سے بچیں. بری چیزیں ہیں، گندی چیزیں ہیں، فحش چیزیں ہیں، منکرات ہیں، شرک ہیں، بدعات ہیں، ان ساری چیزوں سے بچنا. تو اللہ رب العالمین کیا چاہتا ہے روزے کے ذریعے سے؟ تاکہ تم بچو، تاکہ تم بچو. کس چیز سے بچو؟ اللہ کے عذاب سے بچو. اللہ کا عذاب اگر ہم رب کے حکم کی تعمیل میں کوتاہی کرتے ہیں تو ملے گا. اللہ نے کہا یہ کرو اور اس میں ہماری طرف سے کوتاہی آئی، نماز ہے، روزے ہیں، حج ہے، کرنے کا کوتاہی ہو رہی ہے تو عذاب میں آ سکتے ہیں. یا رب نے بچنے کا حکم دیا اور وہاں پر ہم نے کوتاہی کیا، نہیں بچے، تو بھی اللہ کا عذاب آئے گا. تو رب کے عذاب سے بچنا گویا کہ ان ساری چیزوں کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہیں. لعلکم تتقون، تاکہ تم رب کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکو. کیسے بچاؤ گے؟ ان دونوں کاموں سے. نمبر ایک، جن کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو اپنا کر کے بچو گے، اور جن سے بچنے کا حکم دیا ہے ان سے بچ کر کے. دو راستے ہیں، ان دونوں راستوں پر چل کر کے رب کے عذاب سے ہم بچ سکتے ہیں.
سوال یہ ہے کہ کیا روزہ ہی ایک راستہ ہے کہ جس سے تقوی انسان کو حاصل ہوگا، یعنی بچاؤ کی شکل ملے گی؟ کون سی ایسی خاص بات ہے کہ روزے کی فرضیت کی وجہ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقوی حاصل ہو جائے، بچاؤ کی صفت تمہارے اندر پیدا ہو جائے؟ یہ کیا چیز ہے جو اللہ رب العالمین یہاں بیان کرنا چاہتا ہے؟ ایک منٹ، ایک ایک کر کے کیا کہہ رہے ہیں؟ دکھاوا کم رہتا ہے نا، بچتا ہے ماشاء اللہ. اور جی پیچھے شیخ، روزہ جو ہے جہنم کی آگ سے ڈھال ہے، روزہ ڈھال ہے جہنم کی آگ سے. تو سوال یہ ہے کہ کیا چیز ہے، اصل کیا ہے اس کے اندر کہ جس کی وجہ سے ہم اللہ کے عذاب سے بچ جائیں گے، اس سے یہ صفت ہمارے اندر پیدا ہو جائے گی؟ اللہ کا ڈر، ڈر آئے گا، ڈر آئے گا بندے کے اندر. کیسے؟ کیونکہ وہ ساری چیزیں اس کے سامنے رہتی ہے، پھر بھی وہ کر لے سکتا ہے، کیونکہ صرف اللہ کا ڈر خوف رہتا ہے کیونکہ اللہ مجھے اس کی سزا دے گا، اس لیے وہ کرتا نہیں ہے. یہاں تک کہ وضو کرنے کے لیے جاتا ہے، پانی منہ میں لیتا ہے، پھر بھی ایک گھٹ بھی نہیں پیتا ہے، تھوک دیتا ہے، تاکہ وہاں پہ کوئی دیکھنے والا نہیں رہتا ہے، اس کی اس کو اندر نہیں، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ کیفیت صرف روزے میں رہتی ہے، باقی میں نہیں رہتی؟ باقی حالتوں میں نہیں ہوتی، مختصر رہتی ہے. دیکھیں، ایک چیز کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، ایک چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. انسان کا جب پیٹ بھرا ہوا رہتا ہے تو اسے شرارت سوچتی ہے، پیٹ، شکم سیر جس کو بولتے ہیں، آسودہ جس کو بولتے ہیں. آسودگی اگر پیٹ میں ہے تو ہر طرح کے فواہش ہیں، منکرات ہیں، غلطیاں ہیں، طرح طرح کے بدخلقی کے معاملات ہیں وغیرہ. اور اگر پیٹ خالی ہے انسان کا تو پھر کچھ چیزیں ہیں جو سکڑنے لگتی ہیں آٹومیٹک، جسمانی اعتبار سے بہت چیزیں اس میں سکڑتی ہیں. اگر انسان روزہ رکھتا ہے یا کبھی بھی وہ اپنے اندر یہ کیفیت لاتا ہے کھانے پینے کے تعلق سے، اسی لیے کہا گیا کہ اگر بہت ضروری ہو جائے تو اتنا کھائے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے، کمر ہاں جو ٹیڑھی ہو رہی ہے وہ سیدھی ہو جائے، اور اتنا نہ ہو جائے کہ انسان مکمل سیراب ہو گیا ہے. کیونکہ مکمل سیرابی کے بعد پھر اسے سستی، کاہلی، جو کہ بہت سارے برائیوں کی جڑ ہے، وہ شروع ہونا آنا شروع ہو جاتی ہے، آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں، اور بھی بہت ساری برائیاں ہیں جو اس کے بعد ہی انسان کو سوچتی ہیں. اگر وہ بھوکا ہے اور اتڑیاں اس کی سوکھ رہی ہیں تو بہت سی شرارتیں اور بہت سی کمیاں اور بہت سی برائیاں ایسی ہیں جو اسی کے ساتھ ساتھ وہ ڈھیلی ہونے لگتی ہیں. اب اس کے ساتھ کچھ چیزیں اور جوڑ دیں، ایک طرف تو یہ دیکھیں جسمانی کیفیت، اور دوسری طرف معنوی کیفیت دیکھیں، کہ معنوی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ بندہ روزے کی حالت میں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھتا ہے. تو ایک طرف آپ نے جسم کے اندر کی جو صفات تھے اس کو آپ نے دبایا، اور روحانی صفات کو آپ نے بڑھانے کی کوشش کیا، روحانی قوت کو، جو ایمانی قوت ہے اس کو بڑھانے کی آپ نے کوشش کیا، اور وہ کیا تھا؟ قرآن مجید کی تلاوت زیادہ سے زیادہ، اور اسی میں انسان بہت صدقے اور خیرات بھی کرتا ہے. رمضان بھر دیکھیے کیا کرتا ہے انسان، خوب خوب صدقے اور خیرات کرتا ہے، وہ بھی اس ایمانی قوت کو بڑھانے کا ذریعہ ہوتی ہے. تو دو قوتیں انسان کے اندر رہتی ہیں، ایک شہوانی قوت جو آہستہ آہستہ دبنے لگتی ہے، اور دوسری قوت جو ایمانی قوت ہے، روحانی قوت ہے، وہ دبنے کے بجائے وہ اور زیادہ
طاقتور ہونے لگتی ہے. تو پھر نماز بھی اور وہ روزہ جو اس کے اوقات گزار رہا ہے, قرآن کی تلاوت بھی, دیگر اور نیکیاں بھی, ساری چیزیں اسے بہت میٹھی اور بہت اچھی لگنے لگتی ہیں. پھر بڑے بڑے کام وہ اس حالت میں کرتا ہے اور سارے کام اس کو اس وقت سیٹ نظر آنے لگتے ہیں. یہ ہے دراصل تتقون کے آنے کی وجہ کہ اس حالت میں انسان. اچھا دیکھیے, رمضان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کو بھی جوڑ دیا, کہا رمضان میں جو شخص عمرہ کرتا ہے ایسے ہے جیسے کہ اس نے حج کیا. ایک اور نیکی کے لیے انسان بھاگتا ہے اور وہ ہے عمرہ کرنے کے. تو مقصود یہ ہے کہ انسان ایمانی قوت کو, یعنی وہ غذا جو جسم کی نہیں ہے بلکہ روح کی ہے, اس غذا کی مقدار کو بڑھا دیتا ہے اور جسم کے غذا کی مقدار کو دبا دیتا ہے, گھٹا دیتا ہے. تو جہاں سے برائیوں کے آنے کے راستے ہیں ان راستوں کو بند کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور ان راستوں کو کھول دیا جاتا ہے جہاں سے اچھائیوں کے آنے کے راستے ہیں. چاروں طرف سے, یہاں تک کہ اللہ رب العالمین شیاطین کو بھی بند کر دیتا ہے. کر دیتا ہے کہ نہیں؟ جکڑ دیتا ہے. جنت کے دروازے اللہ کھول دیتا ہے, جہنم کے بند کر دیتا ہے. یہ سب کیا ہے؟ یہ دراصل وہ کیفیت ہے کہ انسان ایمانی ماحول کو اس مہینے کے اندر جتنا, شب قدر بھی اسی مہینے میں آتی ہے, جتنا اسی میں اعتکاف بھی آتا ہے, یعنی آپ ایسا محسوس کریں کہ اللہ رب العالمین نے پورے وجود کو انسان کے ایسے جھجھوڑ دیا ہے کہ اگر اس مہینے کا صحیح استعمال انسان کرتا ہے تو تقویٰ اور طہارت کسے کہتے ہیں وہ پورے طور پر وہ سمجھ سکتا ہے اس مہینے کے اندر, جس کے اندر نیکی کرنے کی نہ بھی صلاحیت ہو وہ بھی لوگوں کی کو دیکھ کر کے اس کے جذبات بھڑک اٹھتے ہیں. کیوں بھڑک اٹھتے ہیں؟ کیونکہ برائیوں کی طرف لے جانے والے راستے یا قوتیں کمزور پڑ گئیں اور نیکیوں کی طرف لے جانے والے راستے اور قوتیں مضبوط ہو گئیں. تو یہ ہے دراصل بچاؤ پیدا ہونے کے راستے اور امکانات روزے کے ذریعے سے. چوطرفہ اللہ رب العالمین نے اس کے راستے کھول دیے ہیں روزے کے ساتھ ساتھ, اس لیے انسان کو تقویٰ اس مہینے میں اور مہینوں کے بنسبت زیادہ حاصل ہوتا ہے. چلیے, بلکہ یہ کہا جائے اس موقع پر کہ چند چیزیں ہیں کہ اگر اس پر کنٹرول کیا جائے تو انسان کے تقویٰ اور طہارت کے اندر دن بدن اضافہ ہوگا. وہ کیا کیا چیزیں ہیں اور وہ ضرورت سے زائد ہیں, ان کو ضرورت کے مطابق کرنا ہے. بس میں اشارہ کر دیتا ہوں, وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے بات چل رہی ہے. اسی کی بات چل رہی ہے, کچھ کہہ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں, تعام کے معنی کھانا, زیادہ نہ کھائیں. یہ ہے بات چیت, ضرورت سے زیادہ بات نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا ہے بولو تو ضرورت کے موقع پر, اور وہ جو ہمارے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, بولے تو اچھی بات ورنہ خاموش رہے. فضول الکلام, ضرورت سے زیادہ بولنا, اس لیے کہتے ہیں من کثر کلامہ کثر سقطہ, جس کی بات زیادہ ہوتی ہے غلطیاں بھی اس کی گفتگو میں زیادہ آتی ہیں. فضول المنام, زیادہ نیند. آدمی جب زیادہ سوتا ہے تو اس کے اندر کی جو قوتیں ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ سونے لگتی ہیں. جس کو جگانا چاہیے وہ پتہ چلا اکثر سوئی ہی رہتی ہیں,
तो ये सब ऐसी चीज़ें हैं कि इस पर अगर इंसान कंट्रोल करता है तो हिकमत, दानाई, कुव्वत, ताकत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे क्या कहते थे, इन्नी लस्तु कहा अतिकुम, मैं तुम्हारी तरह से नहीं हूँ, अभी तो युतइमुनी रब्बी व यस्कीनी, रात में बसर करता हूँ, मेरा रब मुझे खिलाता है पिलाता है। ये कैसे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं तुम्हारी तरह से नहीं हूँ, मैं रात जब गुजारता हूँ तो मेरा रब मुझको खिलाता है पिलाता है। क्या खिलाता है? अल्लाह, खाना ना। रात रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इबादतें होती थी, इसके रास्ते से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुव्वत मिलती थी, खाने से क्या मिलता है इंसान को? कुव्वत। तो इंसान के जिस्म की कुव्वत उतना साथ नहीं दे पाती जितना कि उसके रूह की कुव्वत है, वहाँ भी ये खड़े कर देती है जहाँ इंसान का जिस्म जवाब दे देता है। देखिए हज़रत अबू बकर को, दुबले पतले थे पर ऐसे वक्त में खड़े थे जब सारे लोग पीछे हट चुके थे, वहाँ पे वो खड़े रहे। तो इंसान की ईमान की जो कुव्वत है वो इन सब चीज़ों के ज़रिए से, अगर इनसे बचते हैं तो इन सब चीज़ों के ज़रिए से उसको कुव्वत हासिल होती है। तो रोज़ा क्या करता है? उसी कुव्वत में इजाफा करता है और वहाँ से बचने की के रास्ते, अजाब से बचने के रास्ते ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन किसके ऊपर फ़र्ज़ है ये सियाम? क्या बयान कर दिया? लेकिन पहले ये तो बताया किसके ऊपर है, इस्तिस्ना बाद में करें, छूट वाला बाद में, पहले बता रहे हैं मुसलमान अकल वाले। माशाल्लाह, आ गई सब, आ गई सब, आ गई सब, लोग मिल करके थोड़ा थोड़ा करके पूरा कर दिए। सही सही है, उसी की तरफ मैं लिख देता हूँ। हाँ, रोजा किसके ऊपर फर्ज है? रोजा किसके ऊपर फर्ज है? नंबर एक क्या लिखूं? मुस्लिम। नंबर दो है आकिल, माशाल्लाह। नंबर तीन बालिग। नंबर चार हेल्थी है, मुकीम। ठीक है ठीक है, आएगा वो मुकीम। नंबर चार कादिर। नंबर पांच कादिर हो गया, नहीं जरूरत है अब रहने दे कि और लिखें। अगर लेडीज को लेंगे तो एक और चीज बढ़ानी होगी। सही कहा आपने, क्या लिखे उसको? जिसकी डिलीवरी हुई हो उसका ब्रेड पूरा होने के बाद उसके ऊपर रोजा फर्ज है। रुकावटों से उसे का अरबी में मवाने कहते हैं। मवाने, माने की जमा है मवाने, जिसको रुकावट कहते हैं, जिसको क्या कहते हैं? रुकावट। मवाने का मतलब रुकावट। तो ये मवाने से मुराद दो चीज़ें हैं, नंबर एक हैज, नंबर दो निफास। रुकावट से ये मुराद है, क्लियर है ना? हैज और निफास, हैज और निफास का खून ये सिर्फ औरतों के लिए, गोया कि ये चीज़ ख़ास है मस्तूरात के लिए, मर्द इसमें दाखिल नहीं है। हाँ, रोज़े की क़ज़ा है, नमाज की नहीं।
جی. اب سوال یہ ہے کہ رمضان کا روزہ کن کے اوپر فرض ہے، یہ اصل سوال ہے. تو اگر رمضان میں یہ چیزیں آئی ہوئی ہیں تو ان کے اوپر فرض نہیں ہے، اگر وہ رکھتی ہیں تب بھی نہیں ہوگا، وہ بعد ہی میں اس کی قضا کرنی ہوگی. ٹھیک ہے. اب ایک دوسرے کے ساتھ ہے جوڑ کر کے ذکر کرنے والا نہیں، ہر شخص اپنے طور سے ان پانچوں شرائط کو ذہن میں رکھے گا، مسلم، عاقل، بالغ، مقیم، قادر. اس کی شرح کا وقت نہیں ہے اس لیے کہ مختصر میں آگے بڑھنا ہے نا، کمپلیٹ کرنا ہے. آئیے ٹائم ختم ہونے سے پہلے حج کرتے ہیں. آگے فرمایا مؤلف نے ودلیل الحج قوله تعالی، ودلیل الحج قوله تعالی وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین. دلیل اس بات کی کہ حج اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. اللہ رب العالمین کا یہ فرمان لوگوں پر فرض ہے، وللہ علی الناس، لوگوں پر اللہ کی رضا کے لیے یہ فرض ہے. کیا؟ حج البیت، گھر کا، گھر سے مراد خانے کعبہ کا ارادہ کرنا، قصد کرنا، حج کے معنی قصد کرنا. حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جو شخص بذات خود اس گھر تک پہنچ سکتا ہو. اللہ رب العالمین کے گھر کا قصد کرنا اس شخص کے اوپر فرض اور واجب ہے جو بذات خود اس گھر تک پہنچ سکتا ہو. من استطاع الیہ سبیلا، جو شخص بذات خود اس گھر تک پہنچ سکتا ہو. اس آیت کریمہ میں اچھا آگے بیان فرمایا ومن کفر، اور جو شخص اپنے رب کی عبادت سے کفر کرے، اس سے اعراض کرے، منہ موڑ لے، فإن اللہ غنی عن العالمین، تو اللہ رب العالمین سارے جہان کے لوگوں کی عبادت سے بے نیاز ہے، اسے کسی کی عبادت کی کوئی حاجت نہیں ہے. ہم عبادت اپنی آخرت بنانے کے لیے، اپنے ہی فائدے کے لیے کر رہے ہیں، ہمارے رب کو ہماری عبادتوں کی کوئی حاجت نہیں ہے. اللہ بے نیاز ہے، ہم ہی دراصل محتاج ہیں. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم اللہ کے محتاج ہو. واللہ غنی حمید، اور اللہ غنی ہے، بے نیاز ہے اور قابل ستائش ہے. تو اس آیت کریمہ سے حج کی فرضیت کا پتہ چلا. کب فرض ہوا حج؟ کس سال میں؟ حج کی فرضیت کب ہوئی؟ 9 ہجری میں. جواب صحیح، حج سن 9 ہجری میں فرض ہوا. حج سن 9 ہجری میں فرض ہوا. حج کیا علی الفور ہے یا علی التراخی؟ یعنی فوراً فرض ہونے کے بعد حج کرنی ہے یا زندگی میں کبھی بھی کر لے؟ جیسے بطور مثال نماز کے لیے اول وقت میں ہمیں نماز ادا کرنی ہے یا کبھی بھی کر لے؟ ایسے ہی حج کو، کہ انسان پر جب حج فرض ہو جائے تو کیا علی الفور اسے ادا کرنا ہے یا زندگی میں جب اسے چانس ملے، موقع ملے، یا جب وہ چاہے تب جا کر کے اطمینان سے اپنا حج اور عمرہ کرے.
جو بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے احکام ہیں, حکم ہے کرنے کا, وہ علی الفور ہی ہے. جو بھی حکم ہے, جو بھی اللہ کا حکم ہے, وہ سب علی الفور ہے. حکم کا مطلب ہے اس کو ابھی کرو. اگر ہمارے اندر اس حکم کو اپنانے کی صلاحیت ہے تو علی الفور ہے. مثال کے طور پر مسجد میں ہم داخل ہوئے تو کہا بیٹھنے سے پہلے دو رکعت پڑھ لیں. کب پڑھ لیں؟ جب بیٹھنا ہو. جب بیٹھنا ہو تب ہم پڑھ لیں, یہ اس کا وقت ہے, تبھی وہ فرض ہے ہمارے اوپر. ایسے ہی اللہ رب العالمین نے ہمیں مال دیا, اگر مال نصاب تک پہنچ گیا تو اور ساتھ ہی ساتھ سال اس پر گزر گیا تو کب فرض ہے ہمارے اوپر, کب ادا کرے وہ؟ علی الفور. علی الفور یعنی اگر 12واں مہینہ شعبان میں پڑتا ہے تو رمضان کا انتظار شعبان میں ادا کرے, اور اگر شوال میں ہوتا ہے پہلے آپ کر سکتے ہیں, فریضہ ہے جلدی کر سکتے ہیں, پر اس کو تاخیر سے نہیں ادا کر سکتے. جلدی کا ملتا ہے, جلدی کی دلیل ملتی ہے ادا کرنے کی, پر تاخیر سے ادا کرنے کا. تو یہ علی الفور, اللہ رب العالمین کے جو بھی احکامات ہیں وہ سب علی الفور ہیں. حج بھی انہیں احکام میں سے ایک حکم ہے, اس لیے اس کو. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کب کیا؟ سن 11 ہجری میں. 10 میں کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ وہاں بہت ساری رکاوٹیں تھیں جس کی بنیاد پر آپ سن 10 میں نہیں کر سکے. ان میں سے بتوں کا پایا جانا, بہت سارے لوگ تھے جو ننگے طواف کرتے تھے, اور مشرکین بھی وہاں پر آتے تھے حج اور عمرہ کرتے تھے, سب لوگوں کے ساتھ عہد و پیمان تھا. تو اس سال ان سب رکاوٹوں کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج نہیں کیا. معلوم یہ ہوا کہ اگر ہمارے سامنے بھی کوئی رکاوٹ آ گئی اور اس کی وجہ سے نہیں کر سکے ہیں تو تاخیر کرنے کی وجہ سے ہم گنہگار نہیں ہوں گے, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکاوٹ آ گئی. اسی لیے اس سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجے, جا کر کے اعلان کر دینا وہاں پہ مکہ میں, اگلے سال کوئی نہیں آئے گا حج کرنے کے لیے, اور ننگے کوئی طواف نہیں کرے گا, پہلے کر لیتے تھے. ان سب کو جن کا عہد و پیمان تھا ان سب کو واپس کر دیا گیا, پورا کر دیا گیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن 11 ہجری میں تشریف لے گئے حج کی ادائیگی کے لیے. یہ تو ہوا حج, لیکن کس کے اوپر فرض ہے؟ جو وہاں پہنچ سکتا ہو, کون ہے وہ, کیا کیا اس کے شروط ہیں؟ نمبر ایک, سلمان ہو, عاقل ہو, بالغ ہو. بالغ ضروری ہے؟ جی جی, فرض کی بات ہے. فریضہ یہ بلوغت کے ساتھ ہے, یعنی فرض نہیں ہوگا جب تک کہ وہ بالغ نہیں ہو جائے گا. بچے کا حج ہو جاتا ہے, بچے کا عمرہ ہو جاتا ہے, بچے کی نماز ہو جاتی ہے, پر فریضہ نہیں. فریضہ کب ہوگا؟ جب وہ بالغ ہو جائے گا. تو نمبر ایک مسلمان ہو, نمبر دو عاقل ہو, نمبر تین بالغ ہو, نمبر چار استطاعت ہو, نمبر پانچ یہ شرط بھول رہے ہیں, آزاد ہو. آزاد ہو, غلام نہ ہو. آزاد ہونا شرط ہے, آزاد ہونا شرط ہے. کم سے کم مسئلے تو ہم یاد رکھیں. اگر کوئی زمانہ ایسا آ جائے کہ غلاموں کا سلسلہ چلنے لگے تو ان کے اوپر فرض نہ کر دیں, کیونکہ غلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ غلام کا مطلب مال, جسے سامان آپ خریدتے اور بیچتے ہیں, ایسے غلاموں کو خریدنا اور بیچنا جائز ہے. تو کیا مال کے اوپر بھی حج فرض ہے؟ جو دوسرے کا مال ہو, جو خود دوسرے کا مال ہو, اس کے پاس مال کہاں سے آئے گا؟ نہیں, یہ غلام نہیں ہے. وہ
بذات خود سر سے پیر تک وہ دوسرے کی ملکیت ہے, جب وہ چاہے کیس بنا لے, جب چاہے. نہیں وہ الگ ہے, فریضے کی بات کر رہا ہوں, فریضے کی بات کر رہا ہوں. حج تو ہوگا, حج ہوگا, حج ہوگا. ابھی یہ ہے کہ کس کے اوپر فرض ہے. وہ شخص جو مال ہے اس کو جب چاہیں آپ بیچ دیں, جس کے ہاتھ سے چاہیں بیچ دیں, اس کا اپنا وجود اپنے اختیار میں نہیں ہے. اس پر فرض کیسے ہو سکتا ہے ایک ایسی چیز کہ جو اس کی اپنے اختیار سے اوپر کی چیز ہو, ممکن نہیں ہے. ہاں اگر جیسے بچہ اگر ادا کرتا ہو جاتا ہے, ایسے غلام کو بھی آقا اجازت دیتا ہے آپ جاؤ اور حج و عمرہ کر کے آؤ, ٹھیک, کوئی حرج نہیں, مسلمان ہے, جو بھی مسلمان کرے گا اس کا ہو جائے گا. تو یہ شرط اس کے فریضہ ہونے کی. ایک بار پھر سے روایت, نمبر ایک مسلمان ہو, نمبر دو عاقل ہو, نمبر تین بالغ ہو, نمبر چار استطاعت ہو, نمبر پانچ آزاد ہو. اور آگے بڑھے یا رک جائے یہیں پر؟ اگر عورت ہو تو محرم کا پایا جانا ضروری ہے, اگر عورت ہے تو محرم کا پایا جانا یہ شرط ہے, یہ اہم شرط ہے. بنا لینے سے محرم تو ہوتا نہیں, رب نے بنا دیا ہے, ہمیں شریعت بنانے کی ضرورت, شریعت پر چلنے کی ضرورت ہے. تبصرہ یہی کرنا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو شریعت ہمیں دی ہوئی ہے اس شریعت کو ہم سمجھیں, یہ نہیں کہ شریعت اپنی طرف سے بنائیں. اس لیے کہ یہ بہت بڑی دیدہ دلیری ہے کہ انسان اپنے آپ کو رب کے درجے میں پہنچا دے اور اسے احساس بھی نہ ہو کہ ہم نے کیا کیا ہے. ہم جب کسی کو کسی کا محرم بناتے ہیں, ہاں انسان سے گناہ ہو جاتا ہے, غلطی ہو جاتی ہے, پر دھاندلی تو نہ کرے. اسی لیے ہیلا کو بہت ناپسند, رب کے غضب کا سبب بتایا گیا یہودیوں پر, جو اللہ رب العالمین کا غضب آیا نازل ہوا ہیلا کی وجہ سے, کہ آدمی جان بوجھ کر کے ڈھٹائی کرتا ہے اور ایسی چیزیں کہ جس سے روک دیا گیا ہے یا جسے حرام کر دیا گیا ہے وہ الٹا گھوم کے اور گھما کر کے اور اس کو حلال بنانے کی کوشش کرتا ہے. تو اس طرح کی چیزوں سے بچنا چاہیے. عورت عورت کے لیے محرم نہیں ہوتی, عورت کے لیے مرد ہی محرم ہوتا, اور اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کا تذکرہ سورہ نساء کے اندر کر دیا ہے کہ کون سی عورت ہمارے اوپر ہمیشہ کے لیے حرام ہے, ہم ان کے لیے محرم ہوں گے, ان کا تذکرہ موجود ہے, یہی محارم ہے. تو یہ ان کے ساتھ میں اگر وہ عورت جاتی ہے تو حج ہے, ورنہ وہ گنہگار ہوگی. اب ایک سوال ہے, آج اگر کسی عورت کے پاس کتنے روپے لگتے ہیں حج میں؟ چار لاکھ روپے, چلے چار لاکھ مان لیتے ہیں, چار مان لیتے ہیں. اگر کسی عورت کے پاس چار لاکھ روپے اکٹھے ہو گئے, کیا اس پر حج فرض ہو گیا؟ فرض ہوا یا نہیں؟ دو میں سے ایک جواب, جو لوگ نہیں کہتے وہ ہاتھ اٹھائیں. یہ کیا ابھی بول رہے تھے ہاتھ نہیں اٹھائے؟ چلیے جو لوگ کہتے ہیں کہ فرض ہو گیا وہ ہاتھ اٹھائے, ہو گیا فرض, ہو گیا اس پر کیا فرض ہوا؟ جی عورت کے پاس, ابھی سوال کیا تھا, سوال دہرائیں گے؟ جی دہرائیے. عورت کے پاس اگر چار لاکھ روپے اگر جمع ہو گیا, ہو گیا تو کیا اس پر حج فرض ہوا یا نہیں؟ کچھ لوگوں نے کہا نہیں, کچھ لوگوں نے کہا ہوا, دونوں جواب غلط ہیں, دونوں جواب غلط ہیں. نہیں ابھی وہ نہیں سوال ہے کہ کون خرچہ اٹھائے گا, ابھی سوال ہے کہ اس پر حج فرض ہوا یا نہیں, ابھی مختصر سا سوال جواب ہے. دونوں ہی جواب غلط ہے,
صحیح جواب یہ ہے کہ اگر وہ محرم کے ساتھ جاتی ہے تو فرض ہے، اگر محرم کے بغیر جاتی ہے تو نہیں فرض ہے. یہ کون سی بات ہوئی؟ ممکن ہے کہ ایک محرم حج کرنا چاہتا ہو، اس کے پاس اپنا ہو، اور عورت کو پتہ چلا کہ ہمارے محرم صاحب بھی جا رہے ہیں حج کرنے کے لیے، انہوں نے بھی فارم بھر دیا ان کے ساتھ میں، تو کتنے لاکھ اس کو چاہیے؟ چار چاہیے، چار چاہیے، اس لیے کہ محرم صاحب کو بھی حج کرنے کی ضرورت ہے، وہ خود چاہتے ہیں حج کرنا، اور پتہ چلا ہے ان کو بھی جو ان کی ماں ہے یا بہن ہے یا بیٹی ہیں جو بھی ہیں خوفی ہیں، ان کو پتہ چلا کہ وہ جا رہے ہیں حج کرنے، اور ہم بھی جا کر کے اپنا فارم دے دیے، وہی اپنے ساتھ ہمارا بھی کر لو، تو کیا چار لاکھ سے زیادہ کی ضرورت ہے اسے حج کرنے کے لیے؟ نہیں. اگر وہ اکیلے ہیں اور اس کے پاس پیسے ہیں اور وہ حج کرنا چاہتی ہے تو اسے کہا جائے گا اگر آپ کے پاس اپنے محرم کا خرچ موجود ہے تو آپ فارم بھرو، اکیلے نہیں بھر سکتی آپ، تو وہاں وہ اپنے محرم کو تلاش کرے گی. ہے کوئی جو ہمارا ساتھ دے سکے؟ اگر کوئی ساتھ دینے والا موجود ہے تو چار اس کے اور چار اپنے، آٹھ لاکھ اگر اس کے پاس موجود ہیں تو حج کا فارم بھرے گی اور جا کر کے حج کر کے آئے گی. یہ تفصیل سامنے رکھنا ہی صحیح جواب ہے. اگر آپ ہاں کہہ دیتے ہیں کہ فرض ہو گیا تب بھی غلط، اگر یہ کہتے ہیں کہ نہیں فرض ہوا تب بھی غلط ہوا، اس لیے کہ یہ سچویشن آتی ہے، دونوں طرح کی سچویشن. صحیح جواب یہ ہے کہ اگر محرم کے ساتھ وہ حج کرتی ہے صحیح ہے، محرم کے بغیر کرتی ہے نہیں صحیح ہے. یہ صحیح جواب ہے. اس کا سوال جواب یہ ہے محرم کے ساتھ کرتی ہے اگر وہ تو صحیح ہے، بغیر محرم کے کرتی ہے تو صحیح نہیں ہے. دیکھیے آپس میں اگر وہ شیئر کر لیتے ہیں ایک دوسرے کا تعاون کرتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن فریضے کی جو بات ہے کہ اگر وہ از خود حج کرنے کے لیے، از خود کا مطلب اس کے پاس بھی چار لاکھ روپے اکٹھے ہو چکے ہیں گھر کے اخراجات کے علاوہ، وہ جا کے آ سکتا ہے، اس پر فرض ہو چکا ہے، اس لیے وہ حج کرنا چاہتا ہے، تو عورت بھی ایسے موقع کو پا کر کے وہ بھی اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے، تو دونوں کے اوپر فرض ہے، دونوں کے اوپر فرض ہے. لیکن اگر اس آدمی کے پاس نہیں ہے جو محرم ہے، عورت کے پاس موجود ہے، تو فریضہ اس آدمی پر نہیں ہے، فریضہ اس عورت پر ہے، اس لیے دونوں کے اخراجات کو اگر برداشت کر سکتی ہے، اس کے پاس میسر ہے، تو حج فرض ہے اور دونوں کی طرف سے وہ خرچ کر کے وہ حج کرے گی اور کرائے گی. اچھا وہ دوسرا انسان جو بطور محرم کے اس کے ساتھ لگیں گے وہ بھی تو حج کریں گے، وہ حج کس کی طرف سے ہوگا؟ پیسہ کس کا خرچ ہوا؟ عورت کا. اور حج کس کی طرف سے ہوگا؟ پیسہ تو کسی اور کا لگ رہا ہے، جی جی حج انہیں کا ہوگا جو حج کریں گے. اگر پہلے سے اپنا حج نہیں کیے ہوئے ہیں تو ان کا فریض حج ادا ہو جائے گا، کیونکہ وہ بالغ ہے. چانس ملتا ہے جس راستے سے بھی، من استطاع الیہ سبیلا، وہاں پہنچنے کا راستہ اللہ نے ان کے لیے کسی نہ کسی ذریعے سے آسان کر دیا ہے، اب ان کا فریض حج اس کے ذریعے سے ادا ہو جائے گا الحمدللہ. تو اللہ کل حال یہ پانچوں ارکان ہیں جن کا ابھی تذکرہ کیا گیا، اور انہی کے اوپر اسلام کی عمارت قائم ہے. اگر انہیں ہم سمجھ کر کے اور ان دلائل کی روشنی میں جان کر اور جو بھی چیزیں اس سے جڑی ہوئی ہیں انہیں سمجھ کر کے ہم انہیں ادا کرتے ہیں تو الحمدللہ اسلام کی عمارت کو قائم کرنے میں ہم رب ذو الجلال کے فرمان کے مطابق ہم کامیابی کے ساتھ ہم کنار ہوں گے، اور ہم ان بندوں کی فہرست میں ہوں گے جو اللہ رب العالمین کے احکام کو
سننے کے بعد اس پر عمل کرنے کے لیے سبقت کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین.